ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے داراوان میں خبر دیندا ہلوں تو ملک میں ودندڑ روڈ حادثن تے قابو آنن ا ٹریفک قانون متعلق آگاھي فراہم کرن جے لئی آئی جی سندھ موٹر وے ڈاکٹر کلیم امام ایڈیشنل آئی جی ساؤتھ ریجن جاوید علی مہر ڈی آئی جی موٹر وے سندھ علی شیر جاکرن جی ہدایت تے ایس پی موٹر وے سکھر سیکٹر جاوید اقبال نگرانی ہیٹ موٹر وے سکھر سیکٹر طرفاں سیفٹی روڈ جو ڈیاڑو ملایو ان سلسلے میں روڈ سیفٹی واقعی بھی ہے جے میں گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج سکھر میں شکرپور روڈ سکھر وٹ موٹر وے پولیس سان گڈ شاگرد کالج کے استاد وڈے انگ میں شرکت کئی موٹر وے پولیس کے عملدار موجود واک جو مقصد ملک میں ودندڑ روڈ حادثن تے قابو آنن ۽ ٹریفک قانون متعلق اسکول کالج کے شاگرد شاگردان استادن کے آگاہ کیا ہو۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔